أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين۔ پروگرام فطرس میں حاضر خدمت ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اپنی آواز کو کربلائے معلیٰ تک پہنچائیں تو اس وقت کال کر کے اپنی آواز کو کربلا تک پہنچا سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ہلو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی بسم اللہ، دعا کرو۔ بسم اللہ، دعا کرنا ہے۔ ہم جی یہاں لا رہے ہیں قبرہ، صحیح، اور قبرہ میں بھی لائے، بھائی کو بھی قبر پہ آنا میرے ساتھ انشاءاللہ قبرہ انشاءاللہ۔ ہمیں جانا ہے، یہاں جانا ہے ابھی بس آئے بی بی کی سعادت فاطمہ کی۔ صحیح انشاءاللہ۔ اور میرا حسیب بھائی ہے، وہ دعا کرنا ہے۔ جی ضرور انشاءاللہ، وہ میری قبر جانا ہے۔ صحیح۔ مولا آپ کو لوگوں کو سلامت رکھے، اللہ آپ کی جو بھی حوائج ہے، آپ کے بہن بھائی والدین، اللہ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور آپ کو بھی مولا اپنے حفظ و امان میں رکھے، سلامت رہے۔ شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ سر آپ کی آواز کربلا معلیٰ میں ہے۔ پنجابی میں۔ جی جی بسم اللہ بسم اللہ۔ ہے برے دربار روندی رہی زہرا، اللہ برے دربار روندی رہی زہرا، اللہ پیو دا لکھیا دکھیندی رہی زہرا، برے دربار روندی رہی زہرا، برے دربار روندی رہی زہرا، کہنا پوچھیا کیویں بطول آئی، کہنا پوچھیا کیویں بطول آئی، کئی گھنٹے کھلوتی رہی زہرا، برے دربار روندی رہی زہرا، برے دربار روندی رہی زہرا، قید تیڈی لکھی جو دیکھائیاں، قید تیڈی لکھی جو دیکھائیاں، ہاتھ دھیا دے چمدی رہی زہرا، اللہ کئی دیتائی دیا تے پترا تو، کئی دیتائی دیا تے پترا تو، ہائے کیوں چہرہ لکیندی رہی زہرا، برے دربار روندی رہی زہرا، برے دربار روندی رہی زہرا، حقدار مان میں کو نہیں مظہر، حقدار مان میں کو نہیں مظہر، حقدار مان میں کو نہیں مظہر، اے ناکھے جو بھول گئی زہرا، برے دربار اللہ اکبر، رہی زہرا، اللہ برے اکبر، دربار روندی رہی زہرا، پیو دا لکھیا دکھیندی رہی زہرا، برے دربار روندی رہی زہرا، اللہ اکبر۔ برے دربار۔ سلامت رہے، اللہ آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے، اور اس نذران عقیدت کو بارگاہ ملکوتی سید الشہداء علیہ الصلوۃ والسلام میں قبول و منظور فرمائے، اور آپ کی جو بھی شرعی حوائج ہے قبول فرمائے انشاءاللہ۔ سلامت رہے، مولا کے حفظ و امان میں رہے۔
बहुत खूबसूरत पुरसा आप समात फरमा रहे थे। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। जी बिस्मिल्लाह फरमाएं, आपकी आवाज़ करबला में है, मौला को सलाम कीजिए, सलामत रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलुल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न अमीरुल मोमिनीन, अस्सलामु अलैका या फातिमत ज़हरा सय्यदत निसाइल आलमीन, अस्सलामु अलल हुसैन व अली इब्निल हुसैन व औलादिल हुसैन व अस्हाबिल हुसैन, अस्सलामु अलैका या कमरे बनी हाशिम, अस्सलामु अलैका या बाबुल हवाइज, अस्सलामु अलैका या सक्काए सकीना, अस्सलामु अलैका या पर्दा बीबी ज़ैनब सल्लल्लाहु अलैहा, या काशिफुल करबी अन वजहिल हुसैन इक्शिफ करबी बिहक़्क़ि अख़ीकल हुसैन, अस्सलामु अलैका या इब्न फातिमता उम्मुल बनीन अलैहिस्सलाम, अस्सलामु अलैका या अलमदार हुसैन, अल्लाहुम्मा कुल्लि वलिय्यिकल हुज्जत इब्नुल हसन सल्लल्लाहु अलैहि व हज़रत साथे व कुल साथी मुलीन व हाफिज़ व कातिल मुनासिरा व दलीलना नात तुस्किन और सकता व तमत्तु फीहा तवीला दिल मसरजाई भी तजीदा व लका पे नवाई भी कुल्ला हम व गम min सयन जली भी बिलायत का या या परवरदिगार साथे सलामत रहे। मौला आपकी दुआओं को मुस्तजाब फरमाए और जो भी आपकी शरई हवाइज है, हवाइज को अल्लाह कबूल व मंजूर फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह फरमाएं, आपकी आवाज़ करबलाए मुअल्ला में है, मौला को सलाम कीजिए। हम सबकी सेहत याबी के लिए, शिफायाबी के लिए बहुत दुआ कीजिए। जी जरूर। ये थोड़ी सी खांसी वगैरह चल रही थी, बस तबीयत नासाजी बहुत जी के दर पे हम कॉल नहीं कर सके, बात नहीं कर सके। बस सबसे इल्तिजा है मौला से कि हमें बुलाए अपने दर पर। इलाही आमीन। ये बच्चों को, शोहर को, हम सबको हाजिरी का मौका दें। इलाही आमीन। और मेरी कज़न होती है ऑस्ट्रेलिया में, उनकी भी तबीयत खराब हो गई है, उनका नाम हसन फातिमा है, बहुत उनके लिए दुआ की अपील है जी। तो मौला जल्द से जल्द उनको शफायाबी से इलाही आमीन। शोहर खादर अब्बास और बच्चे पसीना पास मुश्तबा में थे, और मेरी वालदा सरवत ज़हरा और हमारे सब जितने भी हमारे रिश्तेदार हैं, सबको मौला से जिंदगी दे और बार बार करबला आने की तौफीक दे हमें। बहुत बहुत नवाजिश आपकी, बहुत शुक्रिया। सलामत रहे मौला आपकी, आपको सलामत रखे। मौला बहुत अजर व सवाब अता करे। इलाही आमीन, इलाही आमीन। जो बीमार है आपके फैमिली में, अल्लाह सबको शफाए कुल्ली नसीब फरमाए, और जो बच्चे कामयाबी के लिए कोशिश कर रहा है, अल्लाह उनको कामयाब व कामरान फरमाए, और इंशाल्लाह आपकी पूरी फैमिली को करबला आने की तौफीक नसीब फरमाए। सलामत रहे, मौला के हिफ्ज़ व अमान में रहे इंशाल्लाह। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। हुजूर इस वक्त आपकी आवाज़ करबला में है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलल हुसैन व अली इब्न हुसैन व अला औलादिल हुसैन व असहाबिल हुसैन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे आका, मेरे मौला, मैं जल्द से जल्द अपने रोज़े की ज़ियारत नसीब कराइए, जल्द रोज़े पे बुलाइए, हमें सेहत दिए, शिफा दिए, कुव्वत दिए, ताकत दिए, सिवाय अपने गम के किसी गम में ना रुलाइएगा, अपने रोज़े की ज़ियारत नसीब करा दिए। मोहम्मद व आले मोहम्मद अजिल फरजो। इलाही आमीन। मौला आपको सलामत रखे, अल्लाह आपकी तमाम दुआओं को मुस्तजाब फरमाए, और जो भी आपकी शरई हवाइज हैं, मौला हवाइज को बरऔरदा फरमाए, और आपके पूरी फैमिली की जो भी नेक हवाइज है, मौला हवाइज को कबूल व मंजूर फरमाए इंशाअल्लाह अज़ीज़। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह।
وعلیکم السلام ورحمۃ جی بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا معلیٰ میں ہے، مولا کو سلام السلام کیجیے۔ علیکم ابا عبداللہ، السلام علیکم الحسین والا علی ابن الحسین والا اولاد الحسین والا اصحاب الحسین۔ اے میرے آقا، اے میرے مولا، میرا سلام اپنی بارگاہ میں قبول کر، اپنی امی کی جانب سے، اپنی بہنوں کی جانب سے، اپنے بھائی کی جانب سے، اپنے مرحوم بابا کی جانب سے، اپنے دوستوں کی جانب سے، اپنی کزنوں کی جانب سے آپ کو سلام پیش کرتی ہوں مولا۔ میرا سلام اپنی بارگاہ میں قبول کر، فاطمہ الزہرا کے انصر نے اب میرا پرسہ اپنی بارگاہ میں قبول کر، فاطمہ الزہرا کا میرے مولا، اے میرے آقا، میرے سید و سردار، ہم سب کی مشکلات پریشانیوں کو دور فرما مولا، ہم سب کو اپنے زمان میں رکھ مولا، ہم سب کو بیوی کی کنیزوں میں شامل کر دے، ہم سب کی پردے کی حفاظت فرما مولا، میرے محتاج بیمار سے مشکلات پریشانی سے دور رکھ مولا، سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب کر، جو ہمارے محرومین ہیں مولا، میرے بابا کو اپنی شفاعت نصیب کر مولا۔ اے میرے آقا، ہمیں ہر گناہ حرام کام سے دور رکھ، اے میرے مولا، سب کی جو نیک حاج نیک دعائیں بارگاہ میں قبول فرمائے، قبول کرنے والے تیرا خزانہ بہت بڑا ہے مولا، جو تیری زیارت کے لیے تڑپ رہے ہیں ان سب کو اپنے در کی زیارت نصیب کر مولا، مجھ سمیت مولا مجھے اپنے خزانے سے اپنی زیارت نصیب کر مولا، میری دل میں روح تڑپ رہی ہے مولا، تیرا خزانہ بہت بڑا ہے، فاطمہ زہرا کا بھی واسطہ بہت بڑا ہے مولا، اس کے ہم چل رہے ہیں مولا، سب کو بلا مولا، سب کی مشکلات پریشانیوں کو دور فرما مولا، سب کے دلوں کو سکون دے دے مولا، تو ہم سب کو اچھے نیک رشتے عطا فرما، ہر محتاج بیمار سے مشکلات پریشانی سے دور رکھ میرے مولا، میری امی کو مشکلات پریشانی سے دور رکھنا مولا، ہم سب کی پردے کی حفاظت فرما، ہم سب کو بیوی کی کنیزوں میں شامل کر، ہمیں زمین آسمان کی بلاؤں سے دور رکھے میرے مولا، میرے بھائی کو اچھا روزگار عطا فرما میرے مولا، اے میرے کریم مولا، اے میرے آقا، اے میرے سید و سردار، اے حاجتوں کو قبول کرنے والا، جس آزمائش میں گرفتار ہوں مولا، تو بہتر جانتا ہے مولا، تو ہمارے بہت قریب ہے، آپ بہتر دلوں کے راز جانتے ہیں مولا، اے میرے آقا، ہم سب کو ویسا بنا دے جیسا بی بی زینب جیسا عالم محمد چاہتی ہے مولا، سارے روزوں کی حفاظت فرما مولا، بی بی زینب کی روزوں کی حفاظت فرما، اے ابوالفضل بن عباس، اے قمر بنی ہاشم، اے حاجتوں کو قبول کرنے والے بی بی سکینہ کو بی بی زینب کا واسطہ مولا، جو اس روزے کی حفاظت کر رہے ہیں ان کی بھی حفاظت فرما مولا، ہمیں اس دنیا میں آخرت میں کامیابی عطا فرما مولا، جنت البقیع کا آباد ہم سب کو دیکھنا نصیب کر، اے میرے مولا، اے میرے آقا، جو بھی بہتر ہو وہ طاقت جو نہیں ہے اسے دور کر دے مولا، ان آوازوں پہ رحمت نازل فرما جو ایام فاطمہ میں مجلس سے کر رہے ہیں مولا، ہم سب سے راضی ہو جائے، ابوالفضل عباس آپ کو امام حسین کا واسطہ مولا، ہمیں کچھ نہیں چاہیے سوائے در اہل بیت کے مولا، دل سے دل اپنے در پہ بلا لے مولا، بی بی سکینہ کا، فاطمہ زہرا کی ٹوٹی ہوئی پسلیوں کا واسطہ مولا، اپنے در پہ بلا لے مولا، مجھے بلا لے، جنت البقیع کا آباد ہم سب کو دیکھنا نصیب کر مولا، جلد سے جلد اپنا ظہور میں تعجیل فرما مولا، اپنے ظہور میں تعجیل فرما، ہم ساری سب کو دیکھتے ہیں سوائے آپ کو مولا، ہمیں اپنے قافلے میں شمار کرنا، اے میرے مولا، اے میرے آقا، اے میرے سید و سردار، اللہم صلی اللہ محمد وعلی محمد، اللہم عجل ولیک الفرج، التماس سے دعا مولانا کو سلامت رکھے۔ شکریہ، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو قبول و منظور فرمائے اور انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ علیکم جی بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا میں ہے، مولا کو سلام کیجیے۔ جی بالکل، یا علی مدد، مولا علی علیہ السلام مدد۔ السلام علیکم عبداللہ، السلام علیکم۔ ہلو جی آواز آپ کی آ رہی ہے؟ ہے بسم اللہ۔ جی جی بالکل۔ مولا حسین علیہ السلام، میری بیٹی کی شادی ہے، انتظام کروا دینا آپ، واسطہ ماں زینب کی چادر کا، بی بی سکینہ کے رخساروں کا، مولا عباس کے بازو کا، میرے ہر نیک مراد پوری کر دو، بے روزگاروں سے روزی عطا دو، جو بیمار ہے ان کو شفا عطا فرما، سب کو آپ کا جوار بنا دو کہ باب مراد کے صدقے میں میرے ہر مشکل آسان کرو، میری بیٹی کی شادی ہے آسان کر دو، روزی رزق میں برکت دو، حلال رزق دو، سوائے غم حسین کے کوئی غم نہ ملے میرا مولا، آمین یا رب العالمین۔ شکریہ بھائی جان، مولا کو سلامت رکھے، اللہ آپ کو بھی سلامت رکھے، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور جو بھی آپ کی شرعی حوائج ہے قبول و منظور فرمائے انشاءاللہ العزیز۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم۔ جی بسم اللہ فرمائے، مولا کو سلام کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد، السلام علیکم یا ابا عبدالحسین، السلام علیکم علی ابن الحسین،
السلام علیکم اولاد الحسین، السلام علیکم اصحاب الحسین، السلام علیکم باب الفضل العباس ابن امیر المومنین، السلام علیکم بار امام 14 معصومین، السلام علیکم والا امام زمانہ حاجت اللہ تعالیٰ فرجت۔ خدایا مولا آل محمد کے صدقے سے مولا السلام کو اپنی بارگاہ میں قبول عطا فرمائیے۔ خداوند آل محمد کے صدقے سے دنیا کی خیر آخرت کی خیر عطا فرما۔ پروردگار اعلیٰ قبر فشار سے محفوظ رکھنا، پروردگار نگانی بیماری سے محفوظ فرما، اللہ دشمنوں سے دشمنوں کی شر سے محفوظ فرما۔ یا اللہ قائم آل محمد کے ظہور میں تاجر عطا فرما، ناگانی فاسد بیماری سے محفوظ فرما، دنیا کا کوئی غم نہ جس سے غائب حسین کے۔ خدایا میرے بھائی کو صحت و کاملہ عطا فرما، بیمار کربلا کے صدقے سے، اور جو جائز حاجات ہیں ان کو قبول عطا فرما، اور جو آپ کی ٹیم کام کر رہی ہے اس میں ترقی عطا فرما۔ قبلہ ہمارے لیے دعا کرنا مولا حسین کی بارگاہ میں۔ جی ضرور، انشاءاللہ مولا آپ کو سلامت رکھے، اللہ تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ العزیز۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی بسم اللہ، تھوڑا سا موبائل کو نزدیک کر لیں اپنے منہ کے اور مولا کو سلام کیجئے، اگر کوئی دعا بھی کروانا چاہیں تو کر لیں۔ بسم اللہ۔ جی آپ کی آواز نہیں آ رہی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجهم۔ السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم اولاد الحسین، السلام علیکم یا اصحاب الحسین۔ میرے مولا کا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام جناب غازی عباس علمدار ابا فضل العباس بارگاہ میں سلام پیش کرتا ہوں۔ مولا آپ کو واسطہ ہے جناب علی اکبر کی جوانی کا، آپ کو واسطہ ہے پاک بی بی سکینہ بنت الحسین کے دلوں کا میرے مولا۔ یہ جو دوست آئے ہوئے ہیں سکھر سے کراچی سے مولا، جن کی جو حاجتیں ہیں، انہوں نے پاک بی بی زینب سلام اللہ علیہ کی چادر کی زیارت کی ہے، ان کے توفیل مولا ان کی شرعی حاجتیں پوری فرما۔ مولا بیمار کربلا کا صدقہ جو ہمارے کزن کل انتقال کر کے گئے امیر علی ابن ممتاز علی، ان کو جوار رحمت عطا فرما میرے مولا۔ اپنی بارگاہ میں حاضری کا اذن عطا کرائیں میرے مولا، خدام کا اذن عطا کریں میرے مولا۔ محمد و آل محمد کا واسطہ ہے آپ کو، کربلا ٹی وی کے جتنے بھی اکابرین ہیں، بالخصوص آغا صاحب کی صحت و سلامتی نے عطا فرمائے مولا، ان کو طول زندگی عطا فرمائے، کوئی غم نہ دے غم شبیر کے سوا مولا۔ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے آغا صاحب، بڑی نوازش التماس سے دعا آغا صاحب۔ مولا آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے، اور اللہ آپ کے خلوص میں اضافہ فرمائے، سلامت رہے، مولا کے حفظ و امان میں رہے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی حضور بسم اللہ فرمائے، مولا کو سلام کیجیے۔ مولا علی علیہ السلام مدد۔ جی بسم اللہ فرمائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ السلام علیکم یا ابا عبداللہ، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا ابن عبداللہ، السلام علیکم یا ابن فاطمہ الزہرا سیدۃ النساء العالمین، السلام علیکم یا مولا انصار المستشہدین، السلام علیکم یا ابو الفضل عباس اخت کا زینب و کلثوم بنت کا سکینہ و جمیع ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مولا سے درود و سلام کے بعد عرض ہے، جو بھی مومن مولا پریشان ہیں، محمد وآل محمد کا صدقہ بی بی سکینہ کا ان کی پریشانیوں کو دور فرما، اور صدقہ بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کا، اور یہ ایام فاطمیہ ہے مولا، ان ایام فاطمیہ کے صدقے سے جو بھی مومن مومنات پریشان ہیں مولا ان کی پریشانیوں کو دور فرما، اور جو بھی مومن مومنات بے اولاد ہیں ان کو اولاد ننال عطا آباد شاد فرما، اور جو بھی مومن مومنات اپنے بچوں کے رشتوں کی وجہ سے پریشان ہیں، محمد وآل محمد کا صدقہ شہزادہ علی اکبر علیہ السلام کا، ان کا اجل الوقت ہے مولا، ان کے رشتے اچھے آپس میں اتفاق و اتحاد والے نصیب فرما، اور جو بھی مومن مومنات اپنے کاروبار کی وجہ سے پریشان ہیں، رزق روٹی کی وجہ سے پریشان ہیں، مولا رضا بادشاہ کا صدقہ مولا ان کو سب کو اچھا روزگار عطا فرما، اور بالخصوص شباز بھائی ہے، محمد آصف اور شباز سرفراز
خورشید نعیم بھائی اپنے بچوں کی وجہ سے پریشان ہیں، مولا محمد والے محمد کا صدقہ مولا ان کی پریشانیوں کو اس کو دور فرما کے، جو بھی ہماری کو غلطی ہے مولا محمد والے محمد کا صدقہ ہماری معاف فرما، اور ہمارے حال پر اپنا خصوصی رحم و کرم فرما، اور ہمارے حقیقی وارث جناب مہدی سرکار جلد از جلد ظہور فرما، اور ہمیں ایمان و انصار میں شامل فرما، اور ہمیں معرفت آل محمد، معرفت امام زمانہ عطا فرما۔ مولا غازی عباس علمدار سے میری خصوصی التجا ہے مولا، ہمیں اذن زیارت نصیب ہو۔ اذن زیارت کے لیے مولا ہم بہت مولا ہمیں اذن نصیب ہو الہی آمین۔ اور جو بھی مومن مومنات پریشان ہیں مولا محمد والے محمد کا صدقہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما۔ میرا بھائی اس کا بیٹا گلشیر حیدری، نجف عباس اس کا بیٹا وہ بیمار ہیں، مولا ان کو بھی صحت عطا سلامتی عطا فرما۔ اور جو بھی مومن مومنات ہمارا جی رابطہ کروا رہے ہیں اور جو بھی مومنات پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، اور خصوصاً بالخصوص جو مولا سے رابطہ ہمارا کروا رہے ہیں ان کو، ان کی بچوں کو، ان کے ماں باپ کو مولا صحت و سلامتی کے ساتھ لمبی زندگی عطا فرما، اور کوئی جو بھی پریشانی ہے ان کی پریشانی کو دور فرما۔ الہی آمین۔ سلامت رہے، مولا کے حفظ و امان میں رہے، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو قبول و منظور فرمائے انشاءاللہ العزیز۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام۔ جی بسم اللہ فرمائے، مولا کو سلام کیجیے۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا حی یا قیوم اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہ۔ سلام یا حسین لبیک یا حسین، سلام قاسم علی لبیک قاسم علی، سلام سعادت کربلا، سلام محمد وآل محمد کبینوں کا شریک۔ یا حسین ہمیں کربلا بلا، ہم آپ کو بہت پسند کرتے ہیں، آرزو ہے ہماری کہ آپ کا روزہ ہمارے سامنے ہو، شکریہ دعا میں یا حسین۔ لبیک یا حسین، سلامت رہے، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ العزیز۔ اور بارگاہ معصومین علیہم السلام میں تمام مومنین کے جو خلوص ہے، خلوص کو قبول فرمائے۔ بہت سارے لوگ سوال کرتے ہیں کہ پہلے زمانے میں حتیٰ کوئی عمل صالح کرتا تھا تو جزا اس کو اسی وقت مل جاتا تھا، تو آج کل کے اس دور میں اتنی تیزی سے جزا نہیں ملتی، تو اس کا جواب یہ ہے کہ اس زمانے میں خلوص بہت زیادہ ہوا کرتا تھا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم۔ علیکم السلام۔ جی بسم اللہ، مولا کو سلام کیجیے۔ سلام یا حسین، سلام یا علی مدد، السلام علیکم یا ابا عبداللہ، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم یا غریب الغرباء، السلام علیکم یا مان الزائب الفقراء، السلام علیکم یا اسم شمس الشمول، السلام علیکم سلطان عرب والعجم، السلام علیکم صاحب امرس والزمان، علمان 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 کی زبان، السلام علیکم شریک القرآن، السلام علیکم مظہر الایمان، السلام علیکم یا امام زماننا آزاد اللہ فرق صلی اللہ مخرجک ظہورک یا مولا، ظہورک یا مولا، یا آقا یا مولا ابوالفضل عباس، یا امام حسین کی صدائیں سننے والے مولا غازی، آپ ہمارے دل کی صدائیں سن سکتے ہیں، آپ کو پتہ ہے مولا سب، آپ سے التجا ہے ہمارے بھائی اسد عباس کی پریشانیاں دور کریں مولا، جو ہمارے بچے تعلیم دے رہے ہیں ان کی بہترین سبب کریں، ان کے لیے بہترین انتظام کریں مولا، اور ہم آپ کے در کی زیارت کو آئیں، بار بار آئیں، اور یہ تمنا کبھی ختم نہ ہو مولا، ہمارے دل سے دنیا کی ساری خواہشات ختم کر دے، ہمیں بس اپنے در کی زیارت کے لیے رکھ دے، اور مولا میرے جو بیمار ہیں انہیں شفا دے مولا، اور میں خود بیمار ہوں مجھے بھی شفا ہو، مجھے بھی زندگی صحت ہو، اور جو ہمارے حسنین حیدر پڑھ رہے ہیں کربلا میں انہیں بہترین کامیابیاں حاصل ہو، اور خوش رہیں اپنی زندگی میں بہت، اور میرے بچے قسیم عباس ہیں، مشتبہ مہدی ہیں، انہیں زندگی صحت ہو، تنزیلہ کو، علی زہرا کو، خاور کو، حسیب کو،
میرے تمام بہن بھائیوں کو زندگی صحت و سلامتی ہو. میری ماں مسرت بانو سے میں خوشیوں سے ملوں، خیر عافیت سے. میری ماں بہت ضعیف ہے. مسرت بانو نے زندگی صحت ہو. میں اپنی ماں کو صحت کے ساتھ دیکھوں جا کے. بہت شکریہ بھائی، جیتے رہیے. آپ کو اور آپ کی ساری ٹیم کو امام موسیٰ کاظم کے دن کی بہت سلامتی ہو اور صحت و زندگی ہو، اور آپ کو کوئی بیماری نہ ہو. خدا آپ کو صحت و سلامتی دے. مولا آپ کو سلامت رکھے. اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ، اور بارگاہ سید الشہداء علیہ الصلوۃ والسلام میں شرف قبولیت نصیب فرمائے. سلامت رہیں. جی، جو مومنین دعائیں کرتے ہیں ہمارے حق میں، سب سے پہلے تو ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں، اور ان کے لیے بھی یقیناً یہاں کربلا معلیٰ میں ہمیشہ دعا گو رہتے ہیں. اور نہ صرف یہ کہ جو التماس سے دعا کرے، بلکہ اس کو ہم اپنا شرعی وظیفہ سمجھ کے مومنین کے لیے دعا کرتے ہیں. اور یہ معصومین علیہم السلام کی سیرت تھی کہ جب بھی کوئی کربلا میں جاتا تھا، کربلا کی طرف جاتا تھا، تو اسے التماس دعا ضرور کیا کرتے تھے. اور زیارت حضرت امام حسین علیہ السلام کی ان کو فرمائش کیا کرتے تھے کہ زیارت حضرت امام حسین علیہ السلام ہماری طرف سے بجا لائیں. زمانہ بے شک چینج ہو چکا ہے، زمانہ ہے لیکن وقت وہی ہے. لوگ چینج ہو گئے ہیں، وقت وہی ہے. اور اس میں کوئی شک شبہ نہیں ہے کہ صرف اور صرف جو نجات ہے ہمارے لیے وہ سید الشہداء علیہ السلام کی ذات ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ فرمائے، مولا کو سلام کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم یا امیر المومنین. السلام علیکم ابا عبداللہ حسین علیہ السلام. السلام علیکم یا ابو الفضل عباس ابن امیر المومنین. السلام علیکم اولاد الحسین علیہ السلام. السلام علیکم اصحاب الحسین علیہ السلام. السلام علیکم شہداء کربلا. مولا سیدہ فاطمہ زہرا کی صدقے میں مولا نظر کرم کریں اور ہر تکلیف ختم کریں. صلی اللہ محمد و آل محمد. سلامت رہے. مولا آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ العزیز. جو بھی تکالیف ہے مومنین، ان سب تکالیف کو رفع و دفع فرمائے اور سب کی کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے انشاءاللہ العزیز. سب مومنین کی طرف سے دعا گو ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. علیکم السلام. جی بسم اللہ، مولا کو سلام کیجیے. عبدالحسین. السلام علیکم. علیکم السلام. جی بسم اللہ، مولا کو سلام کیجیے اور دعا کرے. بسم اللہ. السلام علیکم. یا علی مولا علی مسکل کشائی. میرے سونے امام حسین پاک، میرے بچے تے رحم کرو. نالا کل اللہ سمجھ عطا کرو یا حسین. یا حسین میرے بچیاں وہ اللہ علم تے اللہ کل تے اللہ صحت عطا کرو. ماں صحت دیو مولا. غیب تو سواب کرو. بہت جلدی بلاؤ مولا. میری صحت جی کرتے ہو کہ میں بہت جلدی تو سکول پہنچ بنیا مولا. آج میں بہت تو یاد کی تو میرے سونے مولا حسین جی. تسی بہت یاد آئے وے ہو مولا. ماں ساتھ کے نو کول. اللہ صحت عطا کرو. میرے بچے نے مقدر بلند کرو مولا. میری صوبیاں نے وہ اعلیٰ اس کا مقام اللہ فیصلہ کرواؤ. اس کو لو ہوئے جو اس نے حقیق بہتر ہے مولا. میری نینا نبی وہ اعلیٰ بہت جلدی وہ اعلیٰ سواب ہوئے. تو اللہ وسیلے بنو. افراسیاب آسنے حقیق بہت جنگا کر دے مولا حسین جی. غیب تو سواب کر دے. اللہ وسیلے بڑھا دے مولا. میرے بچے اللہ دیکھ فرما بردار کر دے مولا. الہی آمین. مولا آپ کو سلامت رکھے. اللہ آپ کے بیٹوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور جو بھی آپ کی ان کے لیے دعا کر رہے ہیں مولا دعا کو مراد تک پہنچائے انشاءاللہ. اور سب مومنین جو کسی بھی عنوان سے اگر
परेशानी की हालत में है सब मोमिनीन को अल्लाह उनकी दुआओं को कबूल व मंजूर फरमाए इंशाअल्लाहुल अज़ीज़, और सबको इस खैरात से, सबको इस सुफ्रे नूर से मौला कुछ न कुछ ज़रूर नसीब फरमाए। और हकीकत बात यह है कि जहाँ इस आयत की तफसीर होती है कि हम जो है वो फ़कीर है और अल्लाह की ज़ात गनी है, इसकी तफसीर ये है कि खुदा के इस तरीके से खुद व अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम और हत्ता अहादीस में है कि नहनो बाबुल्लाह, हम खुदा के दरवाज़ा है। खुदा का दरवाज़ा या बाज़ में दरवाज़े का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ, इससे मुराद यही है कि खुदावंद मुताल इस दुनिया में अपने खलीफा को जो भेजा है उसी को अपना दरवाज़ा करार दिया। अल्लाह की खैरात जो है वो इसी दरवाज़ों से बढ़ता है। लोगों ने जो है वो, खुदा ने फरमाया भाई वसीले को ढूंढ, लोगों ने जो है नहीं, हमने मुस्तकीम जो है वो खुदा के ज़ात से लेंगे। ये तो वही लजबाजी वाला काम हुआ, वही शैतान वाला। अल्लाह कुछ और फरमा रहे हैं और इंसान जो है या शैतान जो है वो कुछ और चाहता है, मकसद ही कुछ और है उसका मकसद ही ये नहीं है जो वो है। तो ये वही शैतान के फेल पर अमल करने वाले लोग हैं। बाकी जहाँ तक खुदाई फैसला है, खुदा ने तो फरमाया है कि मुझ तक पहुँचने का रास्ता जो है वो यही अहलुल बैत अलैहिमुस्सलाम है और यहीं से ही बढ़ता है। बिलखुसूस जो मासूम है और जो इमाम है, उनके दरबारों से ये चीज़ें बढ़ती है और आलम जो है वो फैज़ हासिल करते हैं। बदबख्त लोगों ने जो है वो जो है दूसरी तरफ चले गए। इसमें कोई शक नहीं है कि देने वाले फिर भी यही है, न कोई मांगे कोई न मांगे, देते हैं। ये दो किस्म के लोगों को देते हैं। एक वो शख्स जो जिद्दियत के साथ हो, जिद्दियत करता हो, तो उसको भी मिलता है, यहीं से मिलता है। खुदा का रिज़्क़ यहीं से मिलता है। जो जिद्दी है, बेशक काफिर ही क्यों ना हो, लेकिन अपने काम में जिद्दी है, अल्लाह देता है उसको भी। और एक लोग जो है वो ये है कि जो अहलुल बैत अलैहिमुस्सलाम के मानने वाले लोग हैं और उनको अहलुल बैत अलैहिमुस्सलाम की मारिफत हासिल है, मारिफत उनको हासिल है। एक इस किस्म के लोगों को ये फैज़ पहुंचता है। अलबत्ता दोनों एतबार से जो है वो मेहनत ज़रूरी और लाजमी है। जी सलामुन अलैकुम। जी आप करें, आपकी आवाज़ करबला में है, मौला को सलाम करें। कई दफ़ा आप मोमिनीन को हम अर्ज़ भी कर चुके हैं, वीडियो कॉल न किया करें, ऑडियो कॉल किया करें। लेकिन पता नहीं मोमिनीन जो है वो हमारी बात सुनते कम है, वगरना हमारी अर्ज़ ये है कि आप ऑडियो कॉल करें। ज़ियारत करनी है ना तो फेसबुक और यूट्यूब पर करें। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी बिस्मिल्लाह, अपने मौला को सलाम कीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल हुसैन, अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलिल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न अमीरुल मोमिनीन सय्यदुल वसीन, अस्सलामु अलैका या इब्न फातिमतुज़ ज़हरा सय्यदतुन निसाइल आलमीन, अस्सलामु अलैका या अबुल फज़ल अब्बास, अस्सलामु अलैका या साहिबुल असर व ज़मान, अल अमान अल अमान अल अमान। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्न अल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला असहाबिल हुसैन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ए मेरे मौला, ए मेरे आका हुसैन, ए मेरे मौला गाजी शहंशाह, मौला हम आपकी बारगाह में अपना सलाम पेश करते हैं। मौला हमारा सलाम कबूल कीजिए। मौला मोहम्मद आले मोहम्मद के सच्चे में मौला
हमारे तमाम कबीरा सगीरा गुनाहों को मौला माफ कीजिए मौला। हमारे मरहुमीन की मौला मग़फ़िरत फरमाइए मौला। मौला हुसैन आपको वास्ता देते हैं शहज़ादे अली अस्कर का, मौला हुसैन आपको वास्ता देते हैं बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह का, मौला हुसैन आपको वास्ता देते हैं बीबी सकीना का। मौला हमारी तमाम परेशानियों को मौला दूर कर दीजिए मौला, और हमारी जायज़ हाजात को अपने दरबार में कबूल कीजिए, और मौला हमें जल्द से जल्द शहज़ादे अली अस्कर के सदक़े में मौला औलाद की नेमत से नवाज दीजिए मौला। हमें अपने बच्चों का सदका दे दे मौला, हमें शहज़ादे अली अस्कर का सदका दे दे मौला। हमें बीबी रुबाब की उजड़ी हुई गोद का वास्ता करके मौला हमें साहिब औलाद कर दीजिए मौला। हमें इस नेमत से मौला महरूम ना रखे मौला। मौला हमें जल्द से जल्द अपने बच्चों के मातमी दे दे, हमारी हाजत को अपने दरबार में कबूल कीजिए मौला। इमाम हसन के दस्तरखान का वास्ता करके मौला हमारे रिस्क में बरकत पैदा कर दीजिए मौला। बीमार करबला का वास्ता करके मौला मेरी वालदा को मौला सेहत तंदुरुस्ती दीजिए, और मौला उनको लंबी जिंदगी दीजिए मौला। मेरे शौहर को तंदुरुस्ती दी और उनकी तमाम परेशानियों को मौला दूर कर दीजिए, और मौला उनको दिन दुगनी रात चुगनी मौला तरक्की दीजिए। और मौला जितने भी मोमिन अपनी बेटियों के रिश्तों की वजह से परेशान है मौला, जनाब अली अकबर के सदके में मौला, जनाब कासिम के सदके में मौला उनके नेक नसीब कीजिए, उनके सदके में मौला मेरी बहन के मौला नेक नसीब कीजिए। और मौला हमारी सबसे बड़ी ख्वाहिश कि मौला हमें जल्द से जल्द करबला का ज़वार बना दे, हमें रोज़े पे बुला ले मौला, जल्द से जल्द कोई मौजज़ा दिखा दे कि मौला अगले साल मौला हम भी आपकी करबला की ज़ियारत करने आए मौला, मौजज़ा दिखा दे। अल्लाह मरज़ुक़नी ज़ियारत अल हुसैन फ़ी दुनिया व शिफ़ाअत अल हुसैन फ़िल आखिरत मौला। हक़ इमाम ज़माना के मौला ज़हूर में ताजील फरमा दे, और मौला इमाम का ज़हूर मौला जल्द से जल्द कर दे। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलीयतल फ़रज, अल्लाहुम्मा अज्जिल वलीयतल फ़रज। भाई दुआ याद रखिएगा, और मौला मुहताज दुआ जरूर, शुक्रिया। जिंदगी सवाए हमें हुसैन के मौला कोई गम न दे, और मौला हमें भी जमाने का किसी का मुहताज न करना, मुहताज करना तो मौला अपना करना, और मौला गैब से मदद करना। इलाही आमीन। अल्लाह आपके खुलूस को कबूल फरमाए, और आपके लिए दुआ गो है मौला आपको अपने दर में जो आपके ये खुलूस है अल्लाह कबूल व मंजूर फरमाए, और आपके तमाम हवाइज को बरौरदा फरमाए इंशाअल्लाह अज़ीज़, और आपके शोहर को सेहत कामिला व आजिला नसीब फरमाए। मोमिनीन बड़ी खुलूस से दुआ करते हैं, और यकीनन ये एक मैं ये समझता हूँ कि ये एक फित्री अमल है कि जहाँ हम पैदा हुए हैं और वहाँ की जिस जगह पर पैदा हुए हैं वहाँ से ही हमारी तरबियत हुई है, और कुछ चीज़ें फितरती होती हैं, इंसान की फितरत में होती है। सैयद शुहदा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मोहब्बत और विलायत हज़रत अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलाम, ये एक शिया के रग में ये चीज़ होती है, उसके खून में है, ये असर उसके खून में है। चूँकि जाहिर सी बात है कि नस्ल के असरात होते हैं, हिदायत करने वाली ज़ात अल्लाह की है, और इसमें कोई शक नहीं कि वो हिदायत करते हैं, सब पूरे आलम को हिदायत करते हैं, ऐसी चीज़ नहीं है। एक कदम उठाता है ना अल्लाह 10 कदम उसके नज़दीक हो जाता है। बदबख्ती इंसान की होती है कि जो न चाहता है वो उसको नहीं चाहिए वो चीज़, वो हिदायत का तालिब भी नहीं होता, उसको सरकशी उसके वजूद में है और वो निकल नहीं सकती इतनी आसानी से। सरकश इंसान होता है अपनी दुनियावी, बेशक 100 तकलीफ़ें भी उसके ऊपर आ जाए, तकलीफ़ में थोड़ा सा बेहतर होता है, जो ही तकलीफ़ हट जाए ना फिर से सरकशी पर उतर आता है। ये उसकी ज़ात में है, हर चीज़ इंसान की ज़ात में बहुत चीज़ें होती है। तौबा कर लेता है, एक दिन तौबा कर लेता है, दूसरे दिन फिर थोड़ा बेहतर रहे, तीसरे दिन उससे कभी गुनाह का मुर्तकिब हो जाता है। तो ये वो सरकश है, और कत्ता शैतान ने भी बाज़ लोगों को छोड़ा होता है कि आप जाएं, आपको हमारी ज़रूरत नहीं है, आप हमारे भी उस्ताद हैं। तो बात यह है कि अहलुल बैत अलैहिमुस्सलाम की मोहब्बत व मवद्दत जो हमारे वजूद में है, अल्हम्दुलिल्लाह, इसका फ़ायदा उठाएं। फ़ायदा इसका किस तरीके से उठाया जा सकता है? चूँकि बिदून विलायत अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम
वल्लाह मैं उस लफ्ज़ को नहीं तकरार करना चाहूँगा, लेकिन इस कदर लिखा है, खुलासा मैं हदीस का बयान कर रहा हूँ कि बिदून विलायत अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम नमाज पढ़ना और गुनाह करना बराबर है। हमारे उस्ताद क्या करते थे, उसका नाम मैं इस वजह से ले रहा हूँ हमारे उस्ताद का कि करबला में है और वो फौत हो चुके हैं। अल्लाह उनको गरी की रहमत फरमाए और उनको सवाब पहुँचाए। बारहा इस हदीस को तिलावत फरमाया करते थे कि बिदून विलायत अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो सबसे अजीम इबादत है नमाज, नमाज पढ़ना और गुनाह करना बराबर है। इस कदर यानी ये बात जो है वो अजीब है कि अगर कोई शख्स बग़ैर विलायत के नमाज पढ़े, नमाज बातिल है। और मरजइयत हज़रत आयतुल्लाह उज़्मा शिराज़ी हफ़ज़हुल्लाह का फतवा है बाकायदा, जो ख़ुद वो हवाला देते हैं कि उनका फतवा है और मशहूर और जमाअत मशहूर उलमा का फतवा है। यानी वो उलमा एक जमाअत है उलमा की, और एक जो है वो ख़ुद मरजइयत फतवा है कि बिदून विलायत अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलाम विलायत पढ़ना, विलायत बिदून विलायत नमाज का पढ़ना, विलायत दिल में नहीं है, नमाज पढ़ रहा है, नमाज बातिल है। जैसे इंसान ने वुज़ू न किया हो, इस तरीके से ये चीज़ शराइत नमाज, शराइत सौम, शराइत ज़कात, शराइत खुम्स, ये सब के सब जो चीज़ें हैं ये विलायत के ऊपर इसका ताल्लुक़ विलायत से है। हत्ता ये एक सबूत है, करबला आना एक सबूत है विलायत का, क्योंकि हर दावे के लिए दलील की ज़रूरत होती है ना। हम वहाँ से आ जाते हैं ना, अपना इतना सारा पैसा और ये सब चीज़ें वहाँ से खर्च करके यहाँ आ जाते हैं कि मौत से पहले एक दफ़ा ज़ियारत सैयद शुहदा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मुशर्रफ हो जाए। ये ख़ुद ये शरफ़याबी जो है ये ख़ुद विलायत के उस दावे की दलील है, ये उस दावे की दलील है कि हमारे वजूद में अहलुल बैत की मोहब्बत है, तो हम ज़ियारत भी करते हैं, उनके कबूर को नहीं छोड़ते। शिजाई के उस अमर को कि जिस अमर को मुहिम करार दिया गया, जिसके ज़रिए से दीन मुकम्मल हुआ। बग़ैर अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दीन नाक़िस है, इसमें कोई शक नहीं। नाक़िस दीन है अगर विलायत अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलाम उसमें ना हो। तो ये सब के सब चीज़ें हमारे लिए ज़रूरी है, लाजमी है, और इस पर अमल करना ज़रूरी है। और मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम को सलाम करना भी उसी विलायत की एक सबूत है। विलायत के उस सबूत के लिए ज़ियारत करते हैं। मौला आप सबको सलामत रखे। वक्त हमारा तकरीबन इंतहा पर पहुंच चुका है और सबके लिए दुआ गो है। मौला आप सबके जायज़ हवाइज को बरौरदा फरमाए, और जो बीमार है मुझ समेत सबको शिफाए कुल्ली अता फरमाए। और आखिर में हुज्जत खुदा हज़रत बक़ियतुल्लाह अजलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ के ज़हूर के लिए मिल के दुआ करते हैं, अल्लाहुम्मा अज्जिल लिवलिय्यिकल फ़रज।